السلام علیکم، ویلکم ٹو کے پی کے بیوٹی چینل۔ کے پی کے بیوٹی چینل میں خوش آمدید۔ میرا موجود ہوں دے نور الامین دا جنازے ٹیم دے حضرات اصغر دا دے مور وفات شوی دا تو تشیو اللہ تعالیٰ دے مغفرات نصیب سو گورے دعا وطا کہوے الحمد و شریف قل ہو اللہ حد وردی آئے اور دعا وطا کہوے اللہ مغفرات نصیب زیدہ شیف آگے انجن بسی لوگ نہ شیشہ ہے غپڑا کوئی زے بس اگر پہلے وہ نہ کسونی پوری ہو جائے زے ان سے اندر والے کون پوری سے بڑا تو سے جس کے ویگا نہ ٹیم یہ اڑیا دے سکتے ہیں 15 منٹ لاسٹ ہے واہ واہ نہیں جو کر دے کر لاندې ودرغه دا هلته مخې ته لوړ شه هغه هلته لوړ شه
هذا جنازة وشوى I'm